اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم علی ٹی وی افیشل کے معزز سامعین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ قسمت مہربان مزدور راتوں رات کروڑ پتی بن گیا غیر ملکی خبر رسائی ادارے کے مطابق ریاست کریلا کے علاقے سے تعلق رکھنے والا مزدور کروڑوں روپے کا مالک بن گیا بمپر لاٹری نے روزانہ کی بنیاد پر دیہاڑی کمانے والے شخص کی قسمت بدل دی رپورٹ کے مطابق راجن پیرونن نامی مزدور کی 12 کروڑ کی لاٹری نکلی مذکورہ شخص نے گھر کی تعمیر کے لیے مقامی بینک سے لون لے رکھا تھا جبکہ رقم کی ادائیگی نہ کرنے کی صورت میں بینک انتظامیہ نے گھر بھی ضبط کر لیا تھا راجن نے عزم ظاہر کیا ہے کہ وہ جیتی ہوئی رقم سے قرض ادا کرتے ہوئے گھر کے نئے سرے سے تعمیر بھی کرائے گا مزدور کی 2 بیٹیاں اور 1 بیٹا ہے مقامی میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے خوش قسمت شخص کا کہنا تھا کہ وہ اس رقم سے اپنی چھوٹی بیٹی کی شادی بھی کرائے گا ہمیشہ اسی آس میں رہتا تھا کہ کاش میری لاٹری نکلے اور بالآخر وہ دن آ ہی گیا خدا پر بھروسہ رہا اور آج کہہ سکتا ہوں کہ میرے پاس سب کچھ ہے رپورٹ میں کہا گیا کہ 12 کروڑ میں سے ٹیکس کٹنے کے بعد مزدور کو 7.2 کروڑ ملیں گے تو دوستو اور بھائیو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے ویڈیو کو لائک کیجیے اور بیل کے آئیکون کو بھی دبا دیجیے تاکہ ہر جو آنے والی ویڈیو ہے وہ آپ کو سب سے پہلے ملتی رہے